جلسہ اور مظاہرہ کرنا ہر پارٹی کا حق، حکمرانوں کا پرتشدد رویہ قابل مذمت ہے۔ فضل الرحمان سکھر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کسی پارٹی کے فیصلے سے غرض نہیں کہ انہوں نے فیصلہ غلط کیا یا صحیح، وہ اپنے فیصلے کے خود ذمہ دار ہیں۔ ہم اسلام آباد میں حکمرانوں کے پرتشدد رویے کی مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایک صوبے سے قافلے آ رہے ہیں تو اس وقت راستے دیے گئے اور پیچھے ہٹ گئے، کہا کہ گولی نہیں چلانا چاہتے، جب ڈی چوک پہنچ گئے تو پھر گولی کیوں چلائی۔